बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक लाइव। बिलावल ज़रदारी अमेरिका में, आपने तस्वीर देखी होगी, बेचारगी उन पे चेहरे पर नज़र आ रही है। किधर वो सिंध के दौरे, वो गाड़ियों के काफ़िले, जिंदा है भुट्टो, लुडियाँ, धमाल, जियो, नारेबाजी, हटो बचो, बिलावल आ रहा है। और कहाँ ये उदासी, थकन, बेचारगी, बेबसी, मायूसी। बिलावल इस वक्त अमेरिका के विजिट पर है, 7 दिन के प्राइवेट विजिट। अच्छा, ये प्राइवेट विजिट एक पार्टी की, जब आप लीडर हो, इतनी बड़ी पार्टी, इस तरह के हालात में, और साथ में मुराद अली शाह भी इत्तफाक से, उनकी एक वज़ीर अज़रा साहिबा, ये भी प्राइवेट विजिट पर। खैर से, क्योंकि इन्होंने अभी आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन कैंपेन की, आपको पता, बड़ी वहाँ जान मारी, थकावट तो ज़ाहिर होनी थी, वहाँ पर आर पार करने वालों को भी इन्होंने रगड़ा। बिलावल साहब ये पहले लीडर थे जिनका बयान हिंदुस्तान टाइम में छपा, जब पूरी कौम इमरान खान के इनकार पर एब्सोल्युटली नॉट पर खुश हो रही थी। इन्होंने बेपरकी उड़ाई थी कि जी अड्डे तो मांगे ही नहीं गए थे। अब जाहिर है, अगर अड्डे मांगे नहीं गए थे तो वो क्या, वो अब खैर से खान साहब की शादी हो चुकी है और कामयाबी से चल रही है, मैं क्या कहूँ उस पर। फवाद चौधरी, फरुख हबीब और शहबाज गिल, इनका कहना है कि ये डील के लिए गए हुए हैं। अगरचे बिलावल ने खुद ये कहा है कि मैं बाइडन से यहाँ मिलने नहीं आया, सदर बाइडन से, मैं अपने प्राइवेट विजिट पर आया हूँ। प्राइवेट विजिट देखते हैं ज़रा इनका, ये है क्या। मैं आपके सामने कुछ हकायक रखता हूँ, फैसला आप करें। पहले थोड़ा सा आपको ना, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, माजी के कुछ औराक पलटते हैं, तारीख देखते हैं इनकी अमेरिका यात्रा की, इनकी और इनकी पार्टी की। कोंडालीसा राइस, आपको पता है, सेक्रेटरी स्टेट अमेरिका की, वो कहती हैं जब मैं सेक्रेटरी स्टेट थी तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मुशर्रफ साहब के दरमियान जो डील थी वो मैंने करवाई, और करवाई अमेरिका के मुफाद में। याद रखें, अमेरिका के मुफाद में, इन दोनों के मुफाद में नहीं। और वो मुफाद क्या था, ये अब ज़रा तस्वीर देखें, मेरे साथ चल रही होगी इधर या उधर। इस पर परिंदों के वो जो हमले हुए थे, हम पर होते थे, याद होगा वो आपको दौर। उस दौर में, मुशर्रफ दौर में कितने हुए देखें, नवाज शरीफ के दौर में 63 हुए, मुशर्रफ दौर में 13, और जरदारी दौर में देखें 350 से ज़्यादा। ये इजाज़त मिल गई थी ये सब करने की, और ऊपर से इनकी मुजरिमाना खामोशी थी अलग। अच्छा, बिलावल साहब 2018 में भी अमेरिका गए थे। $1 लाख इनकी लॉबिंग के लिए अमेरिका की एक मीडिया की कंपनी है, जोनाथन स्टेम्बर फर्म, गंस्टर स्ट्रैटेजीज वर्ल्ड वाइड, इनको दिए गए थे। और ये फ्रीडम ऑफ जो इंफॉर्मेशन एक्ट है वहाँ अमेरिका, उसके तहत मुर्तज़ा अली शाह ने जियो की इसकी खबर भी लगाई थी। ये सियासी लोगों को, अमेरिका की हुकूमत के लिए लॉबी करने वाले लोग हैं। सेनेटर्स को मिलते हैं, मीडिया में मशहूरी करवाते हैं, इंटरव्यूज़ कंडक्ट करवाते हैं, बताते हैं अमेरिका को, उनकी हुकूमत को, जी ये बंदा जो आया है दूसरे मुल्क से, साउथ एशिया से या अफ्रीका के ममालिक से या लिबनान से या कहीं और से, ये बड़ा बेहतरीन आपके काम का है। इनके साथ उसका सलमान तासीर का बेटा, यूसर रज़ा गिलानी का बेटा था। अमेरिका को यह भी मैसेज देना था कि देखें जी, नस्ल पुरानी हमारी आपके मफादात का एहतराम करती रही, बुजुर्गों की तरह हम भी आपके साथ हैं। इस दफ़ा अलबत्ता मुराद अली शाह और अज़रा साहब है। अब हुसैन हकानी और हमनवा इनके वहाँ पहले मौजूद है, मैं बताता हूँ। लेकिन रेमंड डेविस केस भी आपको याद होगा, जरदारी साहब का किरदार भी याद होगा, किस तरह उसे मक्खन से बाल की तरह निकलवाया, बड़ी टैक्टफुली। और फिर जब बाइडन सदर था, वाइस नायब सदर था, तो दौरे पर आया और जमहूरियत की कामयाबी के लिए दुआएं हुई। 7 अरब का फंड भी मुख्तस किया गया, और बाइडन को पाकिस्तान का सबसे बड़ा एजाज भी दिया गया। ये मैं आपको 3 हफ्ते पहले बता चुका हूं मुख्तलिफ वीडियोस में बारहा कि अब बिलावल अमेरिका की नज़र में है। अच्छा, इसके अलावा इनकी जो माजी में मोहतरमा माइक सीगल ग्रुप था, उनसे भी मुख्तलिफ लॉबीज़ के लिए अपने लिए वहाँ पर ग्राउंड तैयार करवाते थे कि बुश को, ओबामा को, उन एडमिनिस्ट्रेशन को इनके नज़दीक हों, उन्हें तावन, जी हजूरी का यकीन दिलाया जाए, यस सर की पॉलिसी बताई जाए। एब्सोल्युटली की बात नहीं करनी, मनोन मानेंगे हर बात। और मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी कि बिलावल से ज़्यादा इस दफ़ा अमेरिका को उनकी ज़रूरत है। और ये गेम ज़रा थोड़ी उल्टी इस दफ़ा चल रही है, क्योंकि मुकम्मल तौर पर लावारस और बेबस अमेरिका भी साथ। अड्डे तो दूर की बात है, पाकिस्तान का आपको पता है एक सख्त मौक़िफ़, एक बड़े मसले पर आपके सामने आप देख रहे हैं रोज़ाना, वो भी उसे अना का मसला बना चुके हैं। बाइडन ने आम तौर पर यह एक रवायत है, वज़ीर आज़म को फ़ोन करते हैं, लेकिन इस दफ़ा सबक सिखाने के लिए पाकिस्तान को हर हरबा इख्तियार होगा। मेरी आप बात याद रखिएगा, ये एक आम रवायत है कि देखें, जब आप अपने आपके इत्तेहादी हों, चाहे माजी के हों, जो प्रोटोकॉल है उसके हिसाब से आप फ़ोन करते हैं, बताते जी हम निकल रहे हैं, ठीक है, आपने अड्डे नहीं दिए, ठीक है, हम मानते हैं आपकी बात, आपने हमारे इंटेलिजेंस चीफ को झाड़ दिया कि तुम मेरे लेवल के नहीं हो, ठीक है, हम मानते हैं, आपने हमें एब्सोल्युटली का नाटताना मुंह पे मार दिया, ठीक है, वो भी इंटरव्यू में हमें जलील करवा दे, ठीक है, लाल झंडी करवा दी, वो भी ठीक है, लेकिन हम जा रहे हैं,
آپ کے سابقہ حکمرانوں کا بہت شکریہ جن کی بدولت ہم یہاں پہنچے. زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی. لیکن بائیڈن صاحب نے ایسا نہیں کیا کیونکہ یہ ان کی توقعات میں نہیں تھا کہ ایسا ہوگا. پھر انہوں نے آپ کو یاد ہوگا ماحولیاتی کانفرنس جو کروا رہے تھے اس پر پاکستان کو نہیں بلایا. کوشش کی شرمندہ کریں, جتنا لیٹ کر سکتے ہیں کریں, جان بوجھ کر کرتے رہے. لیکن جب پھر ورلڈ لیول پر ماحولیاتی کانفرنس کی صدارت پاکستان کو ملی, عمران خان کو ملی, تو اس وقت پھر انہوں نے نیوتا بھیجا اور کہا جی آپ کے تو 10 بلین ٹری کا بڑا اعلیٰ منصوبہ ہے, آپ تو ماحول کے لیے بڑے زبردست جا رہے ہیں. امریکہ اور بلاول کی حالت میں کوئی خاص فرق نہیں ہے. اب دیکھیں پیپلز پارٹی لاہور میں ایک کھمبے کو ٹکٹ دیا کرتا, واقعی یہ بات ہوئی تھی, کھمبے کو ٹکٹ دیا تھا. آج لاہور میں کیا آپ ان کے ٹکٹ ہولڈر مجھے نام بتا دیں بس. چاروں صوبوں کی یہ زنجیر تھی, آج انہوں نے لیرو لیر ہوگی. صوبائی سطح پر امیدوار, قومی اسمبلی میں بڑے نام مجھے بتا دیں. کدھر گئی وہ پارٹی, بھٹو صاحب کی پارٹی. اور میں دکھی ہوں اس بات پہ, آپ کو بتاؤں شاہ محمود سے جو ان کا رونا پارلیمنٹ میں تھا کہ جی ایک زرداری سب پر بھاری, ادھر بلاول یہ بھول گئے بتانا کہ وہ بھاری پارٹی پر بھی پڑ گئے. چاروں صوبوں سے 400 زوکیوں تک پارٹی سے مار دی انہوں نے. وہ پارٹی جو فرقہ کہلاتی تھی ایک, اس جماعت کا ورکر آج پریشان ہے. قیادت کدھر ہے؟ مجھے خود پیپلز پارٹی کے وہ روشن دن یاد ہے جب ایک آواز پر بھٹو کے چاہنے والے نکلتے تھے, ایک لیڈر تھے, ماننا پڑے گا. دیکھیں اب فاطمہ بھٹو بھی نکلیں گے, یہ میری بات یاد رکھیے گا. اچھا دوسری طرف امریکہ بھی دیکھیں, ہر ملک سے فارغ ہو کر اب سمندر پر بیٹھے نظارہ کر رہا ہے دور سے. ان کے پاس اب کیا آپشن ہے؟ اب یہ کریں گے کیا, میں آپ کو بتاتا ہوں. حسین حقانی پی ٹی ایم ہے, بلوچ گروپ ہیں, لبرل صحافی جو بیرون ملک بیٹھے ہوئے ہیں, اینٹی پاکستان اینٹی امریکی ہندوستانی لابی, میڈیا ہاؤس, کھلا ڈالر, یہ سب استعمال ہوگا. ان کا خیال ہے کہ چونکہ ان کے والد نے بائیڈن کو پاکستان کو سب سے بڑا اعزاز دیا تھا, پروٹوکول دیا تھا, بڑی جی حضوری کی ہر بات ان کی مانی, تو انہیں یہ باور کرائیں گے, انہیں یاد کرائیں گے کہ یاد ہے نا جی ہم نے کیا کیا کیا, اب حکم کریں. اور پھر واپس آ کے ملک میں ان لوگوں کو متحرک کریں جو امریکی سفیر کو کہتے تھے ایک موقع مجھے دلوائیں, اسلام کا نام ہمارے پاس موجود ہے, ہم آپ کی وہ خدمت کریں گے جو یہ کلین شیو بھی نہیں کر سکتے. کمنٹس میں آپ ان کا نام لکھیں اگر آپ کو پتہ ہے. وکی لیکس نے ان کا نام بتا دیا تھا, یہ اب آپ کا ٹیسٹ ہے, گوگل کر کے چیک کر لیں, وکی لیکس میں موجود ہے, یہ ای میلیں کرتے تھے. اچھا انہیں میاں صاحب کی بھی بلاول کو آشیرواد ہے کیونکہ وہ بھی بائیڈن کے بڑے قریب سے ہو کر گزرے ہوئے, ان کے لوگ بھی وہاں پر مدد کریں گے. ان 7 دنوں میں یہ رانجھا راضی کرنے کی پوری کوشش کریں گے, چاہے ناچ کر منانا پڑے. لیکن یہ یاد رکھیں کہ اللہ نہ کرے, اللہ ان کے والد صاحب کو زندگی دے, صحت دے, زرداری صاحب کو, بڑے لیڈر ہیں, اس میں ماننا پڑے گا, بے شک کرپشن کی چارجز اپنی جگہ, وہ نہ ہوئے تو پارٹی فارغ ہو جائے گی. بڑے بڑے قائدین انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں. چند ایک کچھ وفادار لوگوں کو چھوڑ کر یہ نہ ہو کہ یہ نوجوانی میں ہی سیاست ریٹائر ہونے والے سیاستدان بن جائے. پاکستان میں کوئی ریٹائر نہیں ہوتا, آپ کو پتہ ہے, کیونکہ جتنے ووٹ ان کے ٹوٹل رہ گئے ہیں اس سے زیادہ تو اوورسیز پاکستانی بیٹھے ہوئے ہیں. ان کی تو سیاست ہی فارغ ہو جائے گی. ابھی ان کے پاس وقت ہے, یہ 7 دنوں میں ڈزنی لینڈ جائیں, گھومیں پھریں امریکہ میں, وہاں پہ پاکستانی لوگوں سے ملیں, کھانے شانے کھائیں, گپ شپ کریں, آرام سے بات کریں, واپس آئیں, سیاست کھیلیں. ورنہ یہ نہ ہو یہ سب کچھ گنوا بیٹھے. یہ دورہ بڑا اہم ہے. میں نے تصویریں دیکھی, میں 3 ہفتے پہلے مجھے خبر ہی ملی تھی, لیکن میں نے سوچا کہ شاید بلاول یہ دورہ کینسل کر دے. میری ذاتی رائے میں اس وقت پرائیویٹ وزٹ نہیں بنتا تھا, بلاول کو سوچنا چاہیے. دیکھیں اچھا ان کی قائدانہ لیڈرشپ کا, ان کی جتنی بھی اب تک تربیت کی ہوئی زرداری صاحب نے, ان کے پارٹی لیڈران نے, انہوں نے جو پڑھا ہوا ہے, اب اس سب کا ٹیسٹ ہے. اس سے زیادہ نازک دور پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہو سکتا. میں آپ کو بتا رہا ہوں پڑوسی ملک کے حالات آپ کے سامنے, ہم بالکل ایج پر بیٹھے ہوئے ہیں, بالکل ایج پر. یہ میری ویڈیو اسی لیے ہے, بڑی اہم ہے. میں بلاول کے دورے کا سن کے جو ہے نا میں نے ایک دم پریشان ہو گیا کہ یار یہ گیم الٹی نہ ہو جائے. بلاول نوجوان ہے, اور یہ جو میری پہلے والی باتیں ہیں اگر آپ ان کو سائڈ میں رکھ دیں, میرا بلاول صاحب کو مشورہ ہے, آپ کی سیاست بڑی لمبی ہے, آپ لمبی دوڑ کے گھوڑے بن سکتے ہیں. آپ کے والد نے ایک نعرہ لگایا تھا, صرف ایک نعرہ, وہ تھا پاکستان کھپے. تو 5 سالوں کو اس قوم نے صدر بنا دیا. کرپٹ تھے, جو مرضی ان کو کہیں, چور کہیں, ڈاکو کہیں, لیکن وہ صدر بن گئے صرف ایک نعرے پر, کیونکہ وہ پاکستان کھپے کی بات کی. آپ کے پاس یہ موقع ہے, ابھی آپ وہاں جا رہے, کوشش کریں ان تمام لوگوں کی باتوں میں مت آئیے گا. یہ سب لوگ آپ کو گھیرنے کے لیے بیٹھے ہوئے وہاں. اس وقت پاکستان میں عمران خان کے بعد بلاول جتنا قداور لیڈر نہیں موجود. یہ بات آپ میری مان لیں, میں آپ کو انٹرنیشنل پراسپیکٹ سے بات بتا رہا ہوں. بلاول پر اس وقت سٹیک لگے ہوئے ہیں, انہیں سمجھا جا رہا ہے کہ پاکستان کی سیاست میں بہت اہم لیڈر ہو سکتے ہیں.
باقی یہ مریم نواز وغیرہ وغیرہ ان میں اتنی وہ کیپیسٹی نہیں ہے، ان میں کوئی اتنی زیادہ وہ نہیں، قابلیت نہیں ہے ان کی کہ اس لیول پر پہنچ سکیں۔ بلاول کو اس وقت اپنے آپ کو سنبھالنا ہوگا، ان کے ساتھ جانے والے لوگوں کو یہ سمجھنی ہوگی بات، یہ 7 دن بڑے اہم ہوں گے ان کے لیے، ان کی پارٹی کے لیے اور پاکستان کے لیے۔ امید ہے یہ فیصلہ جو بھی کریں گے، جس طرح کی بھی وہاں پر ڈسکشنز ہوں گی، جو بھی بند دروازوں کے پیچھے باتیں ہوں گی، وہ انشاءاللہ پاکستان کے مخالف نہیں ہوگی۔ مجھے یقین ہے بلاول اس چیز پر کبھی بھی کوئی بھی غلط فیصلہ نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔